अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं पारस जहां से। ईद की छुट्टियों के दौरान इंटरनेशनल और लोकल दोनों लेवल्स पर कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिन्हें देखकर हालात में मुतज़ाद तब्दीलियों के इशारे मिले हैं, जैसे कि सदर ट्रंप ने पाकिस्तान और अरब ममालिक पर पहले अब्राहम एकॉर्ड साइन करने की तलवार लटकाई और फिर गुज़िश्ता रोज़ उनकी जानिब से फिर ऐसा तासुर दिया गया कि जैसे वो ईरान जंग का कोई हतमी फ़ैसला करने वाले हैं। अच्छा, जिसके लिए फिर खुसूसी तौर पे सिचुएशन रूम मीटिंग भी बुलाई गई, मगर फिर कोई फ़ैसला किए बगैर ही मीटिंग जो थी वो बर्खास्त कर दी गई। यानी कि तासुर कुछ दिया और उसका नतीजा वो कुछ भी ना निकला। अच्छा, इसी तरह अगर मुल्की सतह पर देखें तो छुट्टियों के आगाज़ पर सुहेल आफरीदी और मोहसिन नकवी की मुलाकात के तनाजुर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और रियासत के दरमियान मफाहमत का तासुर मजबूत हुआ। लेकिन जनाब, अब जब ये छुट्टियां ख़त्म हुई हैं तो फिर हमारे सामने एक नई कहानी आ गई है जिसमें सुहेल आफरीदी को घर भेजने के प्लान की बात हो रही है। मगर इस दौरान जो स्टेलर परफॉर्मेंस सदर आसिफ अली जरदारी ने दी है ना, उससे तो लगता ये है कि सब कोई उन्होंने पीछे छोड़ दिया है, क्योंकि उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को मजबूत करके भुट्टो को जिंदा करने की कोशिश की है। अब उन्होंने भुट्टो को जिंदा किया है या फिर गुलाम मोहम्मद को जिंदा किया है, तो आज के इस व्लॉग में ईद की छुट्टियों के दौरान ये चलने वाली हकीकत और तासुर पर मबनी मुख्तलिफ फिल्मों का जायज़ा लेते हैं। लेकिन आगाज़ में फिल्म स्टार मीरा की फिल्म साइको से करती हूँ, जो कि ख़ास तौर पे ईद की छुट्टियों के मौके पर मुल्क भर के सिनेमा घरों में रिलीज़ की गई, जिसकी कहानी वो इस तसव्वुर के गिर्द घूमती है कि हकीकत हमेशा वाज़े, सीधी और यकसां नहीं होती है, बल्कि ताकत, फिर सोशल प्रेशर्स, ज़ाती मफादात और पोशीदा मुहर्रिकात के ज़ेर असर मुसलसल वो तब्दील होती रहती है, जिसकी वजह से फिर कहा यह जाता है कि हकीकत और तासुर के दरमियान फ़र्क मज़ीद धुंधला और गैर वाज़े हो जाता है, जिसका फिर फिल्म में ये नतीजा अखज़ किया गया कि इंसान का असल दुश्मन वो उसके अपने जहन में होता है। अच्छा, अब ये फिल्मी कहानी कैसे आगे बढ़ती है, तो देखिए ये फिर मेरा मौजू नहीं है, लेकिन फिल्म की डिबेट और मरकज़ी ख्याल काफ़ी हस्बे हाल है, जो हकीकत और तासुर के फ़र्क से बढ़ते हुए समाजी मसाइल की निशानदेही करता है। लेकिन खैर, इस फिल्म में अपनी परफॉर्मेंस की बुनियाद पर फिल्म स्टार मीरा ने जनरेशन जी को चैलेंज किया है कि फिल्म साइको ज़रूर देखें और हमसे आप बेहतर फिल्म बनाकर दिखाएं। तो अब यकीनन मीरा इस फिल्म को लेकर काफ़ी पुरअतमाद और पुरजोश हैं, और जाहिर है कि वो इररेलेवेंट होती हुई जो ये सिनेमा इंडस्ट्री है इसके रिवाइवल की ख्वाहिशमंद भी हैं और ख़ुद को नई जनरेशन के मसाइल और जो उनके चैलेंजेस हैं उससे मुताल्लिक साबित करना चाहती हैं। तभी तो उन्होंने फिर वो ग्लैमरस किस्म के रोल्स से हटकर एक अछूते मौजू पर बनने वाली इस फिल्म का इंतखाब किया है, जिसके लिए उनकी कोशिशें वो वाकई काबिल तारीफ़ हैं। और उम्मीद की जा रही है कि इस फिल्म की कामयाबी से जो फिल्म इंडस्ट्री है उसकी बहाली में भी मदद मिल सकेगी। लेकिन जनाब, आवाम का असल मसला तो नफ्सियाती नहीं बल्कि वो सियासी फिल्म है जिसकी नुमाइश गुज़िश्ता 4 साल से यहाँ पर जारी है और जिसमें हकीकत और तासुर वो गडमड करके परवान चढ़ाने की कोशिश की जा रही है। हालांकि जनरेशन जी वो तो कब की इस फिल्म को फ्लॉप करार दे चुकी है, लेकिन इस फिल्म के प्रोड्यूसर वो अब भी अपनी ज़िद के ऊपर कायम हैं। अब इसकी वजह ज़ाती मफादात हैं या फिर पसे पर्दा मुहर्रिकात हैं, लेकिन इसका नतीजा ये है कि आज सियासी अदाकार वो हुक्मरान बनकर अवाम पर मुसल्लत हैं। अच्छा, अब इसकी एक ताज़ा तरीन मिसाल वो इस ईद पर कुर्बान किए गए जानवरों की तादाद से मुताल्लिक़ ख़बर है, जिसमें कहा गया है कि गुज़िश्ता साल के मुकाबले में रवां साल कुर्बानी में इजाफा हुआ है, क्योंकि ख़बर के मुताबिक पिछले साल 70 लाख जानवर कुर्बान किए गए थे, जबकि रवां साल 75 लाख जानवरों की कुर्बानी की गई है। जिससे जनाब ये साबित करने की कोशिश की गई है कि जैसे अवाम की माली हालत जो है उसमें बड़ी बेहतरी आ रही है। लेकिन किसी ने भी इस खबर में ये नहीं बताया कि 4 साल पहले ये 2022 में मुल्क में 1 करोड़ जानवरों की कुर्बानी की गई थी, जिसका मतलब ये है कि आबादी में तेज़ी से होने वाले इजाफे के बावजूद भी 4 सालों में कुर्बानी की इस्तात रखने वाले अफराद की तादाद वो मज़ीद कम हो गई है, जो वाज़े तौर पे लोगों की इज्तमाई माली हालात की अक्कासी करती है। लेकिन ये बात कहने की यहाँ पर किसी को तौफीक ही नहीं हुई, और आप देखना कि उस वक्त तक नहीं होगी जब तक कि
इस फिल्म के प्रोड्यूसर्स वो ऐसा नहीं चाहेंगे। अच्छा, फिर इसी तरह भी हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में 22 रुपए की कमी की है, जो देखने में ज़ाहिर है कि एक बड़ी कमी लगती है, लेकिन इसके बावजूद पेट्रोल की कीमत जंग से पहले वाली कीमत के करीब भी नहीं है। अब 22 रुपए की कमी के बावजूद भी पेट्रोल की जो कीमत है वो 382 रुपए फी लीटर है, जबकि जंग की वजह से जब मार्च में पेट्रोल की कीमत वो पहली बार बढ़ाई गई तो उस वक्त खाम तेल की आलमी कीमत $92 फी बैरल के लगभग थी, जिसको देखते हुए पाकिस्तान में फौरी तौर पे 55 रुपए इजाफे के साथ पेट्रोल की जो कीमत है वो 267 से बढ़ाकर 322 रुपए फी लीटर कर दी गई। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ जब कीमतों में कमी का ऐलान किया गया ना, तो खाम तेल की आलमी कीमत वो 85 से $86 फी बैरल पर आ गई थी, लेकिन पाकिस्तान में कीमत अब भी जंग से पहले के मुकाबले में 115 रुपए ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि यहाँ कीमतों से ज़्यादा लेवी में इजाफा किया गया था ताकि हुकूमत की नालायकी का बोझ उठाया जा सके, जो इस काबिल नहीं है कि वो बाअसर तबकात से टैक्स वसूल कर सके। इसलिए अवाम को निचोड़ने का फिर तो आपको पता है ना कि इन्हें तो खुला लाइसेंस मिला हुआ है। अब जाहिर है कि भाई इनको क्या परवाह हो सकती है, परवाह तो वो करता है ना जिसे अवाम के वोट की ज़रूरत होती है, जबकि दूसरी तरफ अवाम ने जिनको मैंडेट दिया है तो कहा जाता है ना कि उनको तो रियासत ने अपने मुखालिफ समझकर मुसलसल आजमाइश में डाला हुआ है। अब ये इमरान खान की छठी ईद थी जो कि जेल में गुजरी है, और कम से कम 2 ईदें उन्होंने कैदे तन्हाई में गुजारी हैं। गुज़िश्ता 7 माह से फैमिली के किसी भी फ़र्द से इमरान खान को मिलने की इजाज़त नहीं दी गई है। अच्छा, फिर यही सलूक उनके साथ खड़े रहने वालों के साथ भी किया जा रहा है। अब रिपोर्ट ये हुआ है कि यही वजह है कि कोट लखपत जेल में कैद दीगर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उनको भी उनकी फैमिली से नहीं मिलवाया गया। अब ये गुज़िश्ता रोज़ हसाम न्याजी से मुलाकात के लिए जाने वाली उनकी वालदा और खाला को 4 घंटे तक इंतज़ार करवाया गया और आखिर में ये कह दिया गया कि मुलाकात आपकी मुमकिन नहीं है। क्यों? क्योंकि कहा यह जाता है कि यहाँ मुलाकातों की इजाज़त भी ख़ास मकसद से मशरूत होती है, जिसको हासिल करने के लिए फिर ना मुलाकात का मुकर्रर दिन देखा जाता है और ना ही इंतज़ार करवाया जाता है। जैसा कि हाल ही में आपके इल्म में है ना कि बुशरा बीबी से उनकी बेटी की मुलाकात करवाई गई, क्योंकि CBMs का तासुर जो देना था। लेकिन क्या इस तासुर से उन तल्ख हक़ाइक़ को बदला जा सकता है जो इस वक्त सभी के सामने हैं? अच्छा, अब ये बताया जा रहा है कि गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर की गिरफ्तारी भी वो ऐसी ही एक मिसाल है, जिनके साथ फिर दीगर पार्लियामेंटेरियंस वो भी मौजूद थे। जब उन सबको पहले GB इलेक्शन मुहिम में हिस्सा लेने से रोका गया, फिर गिरफ्तार किया गया और फिर सूबा बदर करने के अहकाम दिए गए, और वजह ये बताई गई है कि उनके पास GB में मुहिम का NOC नहीं था। अब कोई ऐसा करने वालों से ज़रा ये तो पूछे कि क्या गिलगित बल्तिस्तान ये किसी और मुल्क का हिस्सा है जहां जाने के लिए NOC की ज़रूरत है, और फिर क्या दूसरी जमातों के लिए वो अलग से कोई कानून है जिसके मुताबिक कैप्टन सफदर आप देख रहे हैं कि वो कई दिन से वहां पर मौजूद हैं और बिला रुकावट इलेक्शन मुहिम भी चला रहे हैं? क्या उनको रोक कर किसी ने उनका जो NOC था वो चेक करने की कोशिश की? और अगर नहीं तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ये इम्तियाजी सलूक, ये क्यों? तो इस क्यों का फिर ज़ाहिर है एक ही जवाब समझ में आता है, और वो ये है कि हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को कदम कदम पर ये रिमाइंड करवाना होता है कि जब तक तुम लोगों के मामलात ऊपर से ठीक नहीं होते उस वक्त तक आज़ादाना सियासत भूल जाओ या फिर पार्टी बदल लो। खैर, अब तो लगता है कि ये बात एक गैर एलानिया SOP बन चुकी है ना यहाँ पर, जिस पर गिलगित से लेके कराची तक हर जगह की इंतज़ामिया अमल करना वो अपना फ़र्ज समझती है। अब अगर ये प्री पोल रिगिंग नहीं है तो फिर क्या होती है धांधली? जबकि 2024 के मुल्कगीर आम इंतखाबात की तरह ये GB में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वो पहले ही छीन लिया गया है। इसके बाद भी अगर कोई ये तवक्को रखे कि इस सलूक को बिला चूं चरां किए खुश दिली से तस्लीम कर लिया जाए, तो खुद ही बताइए क्या ऐसा हो सकता है? अब ये अवाम कोई बेजान पुतलियां तो नहीं है ना कि जिस धागे से बांधेंगे ये उसी की जुम्बिश से हरकत करेंगी और जब दिल चाहेगा किसी दूसरी रस्सी से बांध दी जाएंगी। तो ऐसा ही तासुर अब सुहेल आफरीदी और मोहसिन नकवी की हालिया मुलाकात के बाद भी उभर कर सामने आया है। जैसा कि मैंने गुज़िश्ता हफ्ते भी ये कहा था कि अगर रियासत संजीदा है और वो बातचीत से सियासी मसाइल का हल निकालना चाहती है तो इस मुलाकात को मस्बत समझना चाहिए। लेकिन अब
ایک اور کہانی ہمارے سامنے آ گئی ہے، جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر اقتدار کی کشمکش کو ہوا دے کر وقت گزاری کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اچھا، یہ بات اب مختلف صحافیوں کی جانب سے رپورٹ کی گئی ہے، جس کے مطابق فارورڈ بلاک بنا کر علی امین گنڈاپور کو واپس لانے کے منصوبے پر کام جاری ہے، بلکہ ایک صحافی نے تو اس ضمن میں جو گورنر ہیں خیبر پختونخوا کے فیصل کریم کنڈی، ان کی کچھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں سے ہونے والی ایک ملاقات کا حوالہ بھی دیا ہے، جس میں مبینہ طور پہ گورنر نے بتایا کہ علی امین گنڈاپور نے محسن نقوی کو 30 پی ٹی آئی اراکین کی حمایت کا یقین دلایا ہوا ہے، جس کی بنیاد پر پھر محسن نقوی نے علی امین گنڈاپور کے لیے پیپلز پارٹی کی حمایت مانگی اور کہا کہ اگر اپوزیشن ساتھ دے تو وزیر اعلیٰ تبدیل ہو سکتا ہے، جس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پھر صحافی کے مطابق وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے اپنی کابینہ کے اراکین میں اضافہ کیا اور گورنر سے تعلقات بہتر بنائے اور مولانا فضل الرحمان سے بھی اہم ملاقات کی، جس کے بعد پھر بتایا گیا کہ وقتی طور پہ علی امین گنڈاپور کی کوشش وہ ناکام ہوئی، لیکن اس ایکسرسائز سے عمران خان کے لیے چلنے والی تحریک کمپرومائز ہوئی، چونکہ سہیل آفریدی کو اپنی بقا کا چیلنج وہ لاحق ہو گیا ہے۔ اچھا، اب اس بات میں کتنی صداقت ہے تو حتمی طور پہ تو کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، چونکہ سہیل آفریدی کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب کرانے کے لیے بھی الزام تو یہی لگایا جائے گا نا کہ وہ مؤثر تحریک چلانے میں ناکام ہو گئے ہیں، لیکن اس کام کے لیے اراکین اسمبلی وہ علی امین گنڈاپور کا ساتھ کیوں دیں گے جو کہ خود 2 سال تک کچھ بھی نہیں کر سکے، اور پھر یہ کہ عمران خان کی ہدایت کے بغیر ان کے نامزد کردہ وزیر اعلیٰ کو اراکین وہ کیوں تبدیل کریں گے، اور یہ جانتے ہوئے بھی کہ پھر ان اراکین کا ظاہر ہے کہ اپنا کوئی سیاسی مستقبل تو نہیں رہے گا، جیسا کہ اس سے پہلے خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کے لوٹوں کے ساتھ آپ نے دیکھا کہ ہو چکا ہے، لیکن بہرحال صوبائی کابینہ میں ایکسٹینشن تو ہوئی ہے۔ اسی طرح وزیر اعلیٰ مولانا فضل الرحمان سے بھی ملے ہیں، جبکہ گورنر کے ساتھ بھی پہلے کی نسبت ان کے جو تعلقات ہیں اس میں تبدیلی نظر آ رہی ہے، جس سے کم از کم دیکھیں پھر ایک بات تو واضح ہے نا کہ وزیر اعلیٰ عدم تحفظ کا شکار ہیں، لیکن دوسری طرف اب ساتھ ساتھ پھر یہ باتیں بھی ہو رہی ہیں کہ محسن نقوی کے ساتھ بھی سہیل آفریدی کی 1 سے زائد ملاقاتیں وہ ہو چکی ہیں، تو اس سے دیکھیں پھر یہی تاثر مضبوط ہوتا ہے نا کہ حکومت ڈیوائیڈ اینڈ رول کے ذریعے عمران خان کے حقوق کے لیے جو اٹھنے والی کسی بھی ممکنہ تحریک کو کنٹرول کر رہی ہے۔ اچھا، اب یہ آنے والا جو منگل ہے اس کو یہ صورتحال وہ مزید واضح ہو جائے گی اور پتہ چل جائے گا کہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی پھر کیا لاہ عمل اختیار کرتے ہیں، وہ اڈیالہ آتے ہیں یا پھر نہیں آتے، کیونکہ ابھی تک پارٹی اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود عمران خان کی قید تنہائی کو ختم نہیں کر سکی ہے، جبکہ علاج کا جو مرحلہ ہے وہ تو اس کے پھر آگے کا ہے۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں اور اب صدر زرداری کی جانب سے چلائی جانے والی ذرا فلم کی بات کرتے ہیں نا، جس کے متعلق کافی دنوں سے یہ کہا جا رہا تھا کہ ان پر استعفیٰ دینے اور 28ویں ترمیم کی حمایت کرنے کے لیے سخت دباؤ ہے، تو لگتا ہے کہ عید کے موقع پر انہوں نے بھی یہ پریشر ریلیز کرنے کے لیے غنیمت جانا اور طویل خاموشی کے بعد بالآخر سرنڈر کرنے کا اعلان کر دیا، اور جو 18ویں ترمیم کو بلاول بھٹو کی جانب سے وہ ریڈ لائن قرار دیا جا رہا تھا نا، اب زرداری صاحب نے تو اس ترمیم کا ذکر تک کرنا مناسب ہی نہیں سمجھا۔ جی ہاں، میں اسی 18ویں ترمیم کی بات کر رہی ہوں جسے منظور کروانے کے بعد زرداری صاحب وہ 73 کے آئین کو آمریت کی علائشوں سے پاک صاف کرنے کا کریڈٹ لیا کرتے تھے اور اسے مضبوط پارلیمانی جمہوری نظام کی ضمانت قرار دیتے تھے، تو آج جناب وہ اس ترمیم کو رول بیک کرنے کے لیے یہ 3-in-1 فارمولا پیش کر رہے ہیں، جس میں ان کے مطابق اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ بھی مضبوط ہوں گے، ان کے اپنے ہاتھ بھی مضبوط ہوں گے اور ملک بھی مضبوط ہوگا۔ تو اب یہ تینوں باتیں یہ ایک ساتھ کیسے حاصل ہو سکتی ہیں، تو شاید اس کا جواب حکیم لقمان کے پاس بھی نہ ہو، لیکن زرداری صاحب کی یہ خواہش تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے نا کہ دیکھیں، ایک تو انہوں نے اپنا عہدہ بچانا ہے اور دوسرا پھر انہوں نے بلاول کو وزیر اعظم بھی بنوانا ہے، جس کے لیے وہ تو پھر اس حد تک آ گئے ہیں کہ ان دونوں مقاصد کے حصول کے لیے نظریہ ضرورت کے تحت کیے گئے ہر کام کو وہ بھٹو کی لیگیسی اور 73 کے آئین کے عین مطابق قرار دے رہے ہیں، یعنی کہ اب 73 کے آئین کو دفنانے کے لیے بھی بھٹو کو زندہ کیا جا رہا ہے۔ تو اب یہ بھٹو کو زندہ کیا جا رہا ہے یا پاکستان کے 30ویں گورنر جنرل غلام محمد کی روح کو زندہ کیا جا رہا ہے، جن کے بارے میں کہا یہ جاتا ہے کہ اپنی حکمرانی کے دور میں ہی انہیں فالج ہو گیا تھا اور لقوے کی وجہ سے بولنے کی جو صلاحیت تھی ان کی
وہ بھی متاثر ہو گئی تھی۔ اچھا، جس کی وجہ سے پھر ان کا حال یہ تھا کہ وہ جو بات کہتے تھے نا وہ بیشتر لوگوں کی سمجھ میں ہی نہیں آتی تھی۔ پھر اس حوالے سے قدرت اللہ شہاب نے اپنی کتاب شہاب نامہ میں لکھا ہے کہ جب گورنر جنرل غلام محمد بولتے تھے تو ان کی گفتگو صرف ان کی غیر ملکی سیکریٹری کو ہی سمجھ میں آتی تھی، جو ان کی غوں غاں کو لفظوں میں ڈھالتی تھی، مگر اقتدار کا نشہ ایسا تھا کہ چھوڑنے کا نام ہی نہیں لیتے تھے، جس کو بچانے کے لیے انہوں نے 2 بار قانون ساز اسمبلی توڑی، 2 وزرائے اعظموں کو گھر بھیجا اور تاریخ میں پہلی بار ایک حاضر سروس آرمی چیف کو وزیر دفاع کا عہدہ بھی دے دیا، اور سب سے بڑھ کر پہلی بار پاکستان میں نظریہ ضرورت متعارف ہوا جب جسٹس منیر نے قانون ساز اسمبلی توڑنے کے فیصلے پر مہر ثبت کی، جس کا انجام پھر ملک میں پہلے مارشل لاء کی صورت میں نکلا۔ لیکن غلام محمد کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ سب انہوں نے صرف اپنے اقتدار کے لیے کیا، یعنی اس کو بچانے کے لیے کیا، اور اپنی کسی اولاد کو آگے لانے کی کوشش تک نہیں کی۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ ہمارے آج کے حکمران تو خود اپنی زندگی کی آخری سانس تک اقتدار سے چمٹے رہنا چاہتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ اپنی نالائق اولادوں کو بھی مسلط کرنے کا بندوبست کرنا چاہتے ہیں۔ تو ایسے حکمرانوں کے لیے کیا آئین اور پھر کیا قانون؟ ہاں، ایک عوام کی طاقت ہی انہیں روک سکتی ہے کہا جاتا ہے، لیکن اس کے لیے بھی جمہوریت شرط ہے، کیونکہ جناب پھر اس طرح کی لاٹریاں یہ تو پھر آمریت یا ہائیبرڈ نظاموں میں ہی نکلتی ہے نا، جس کو اس وقت کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون خوب انجوائے کر رہی ہے۔ خیر، آگے بڑھتے ہیں اور نون لیگ کی ذرا لاٹری کی بات کرتے ہیں، جو کہنے کو تو آپ کے علم میں ہے کہ وفاقی حکومت چلا رہی ہے، لیکن سبھی کو اچھی طرح پتہ ہے کہ وزیر اعظم اور نائب وزیر اعظم کی حیثیت کیا ہے۔ ویسے تو شروع دن سے ہی ان کے یہی حالات اور یہی پوزیشن رہی ہے، لیکن ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کے عمل نے تو جو رہا سہا وہ پردہ تھا نا وہ بھی چاک کر دیا ہے۔ اب یہ جس طرح چین کے دورے پر وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی موجودگی میں چینی وزیر خارجہ سے آرمی چیف کی یہ 1 on 1 ایکسکلوزیو مذاکرات ان کے ہوئے، تو اس سے واضح ہو جاتا ہے نا کہ اس حکومت کے پاس پھر اختیار کتنا ہے۔ لیکن خیر، اب اس دورے کے بعد اسحاق ڈار چین کی صدارت میں منعقد ہونے والے UN سیکیورٹی کاؤنسل کی ایک اوپن ڈیبیٹ میں شرکت کے لیے نیو یارک گئے، جس کے بعد پھر ان کی ملاقات واشنگٹن میں امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ہوئی۔ تو اب اس ملاقات میں کیا اسحاق ڈار کے ساتھ امریکی وزیر خارجہ نے ابراہم ایکارڈ کا معاملہ اٹھایا، جیسے کہ صدر ٹرمپ نے پہلی ٹیلی فون کال اور پھر سوشل میڈیا پوسٹ کے ذریعے پاکستان کا نام لے کر اٹھایا تھا؟ تو اس حوالے سے امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے اس ملاقات کا جو اعلامیہ جاری کیا ہے اس کے مطابق مارکو روبیو نے اسحاق ڈار سے BLA کے حملے پر تعزیت کی، پھر مشرق وسطیٰ کے لیے صدر ٹرمپ کے ویژن کو عملی شکل دینے اور ثالثی کا جو کردار ہے پاکستان کا اس کے حوالے سے شکریہ ادا کیا، اور دونوں ممالک کے باہمی تعاون کو فروغ دینے کی اہمیت پر زور دیا۔ اچھا، اب اس حوالے سے اگر پاکستان کے دفتر خارجہ کے بیان کو دیکھیں نا آپ، تو وہ امریکی بیان سے بھی زیادہ جنرل ہے، جس کے مطابق ملاقات میں خطے کی صورتحال، دونوں ممالک کے درمیان تجارت، سیکیورٹی اور انسداد دہشت گردی سمیت باہمی دلچسپی کے تمام شعبوں میں تعاون مضبوط بنانے پر زور دیا گیا ہے۔ اور اس ملاقات کے بعد پھر اسحاق ڈار نے ایک پریس کانفرنس بھی کی، جس میں انہوں نے ابراہم ایکارڈ کے حوالے سے افواہوں کا ذکر کیا اور واضح طور پہ کہا کہ فلسطین کے حوالے سے پاکستان اپنے اصولی موقف پر قائم ہے، جس میں اس وقت تک لچک نہیں آئے گی جب تک 1967 سے پہلے والی سرحدوں کے مطابق فلسطینی ریاست کا قیام عمل میں نہیں آ جاتا۔ اس کے علاوہ اسحاق ڈار نے کشمیر پر بھی اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد کا ذکر کیا۔ اب کیا یہ باتیں مارکو روبیو کے ساتھ بھی ڈسکس کی گئی ہیں؟ تو جناب دونوں ممالک کے اعلامیے میں تو آپ نے دیکھا نا کہ ایسی کوئی بات شامل نہیں ہے۔ حالانکہ مارکو روبیو نے اپنے حالیہ دورہ بھارت میں پاکستان کی سرزمین سے وہ بھارت میں ہونے والی مبینہ دہشت گردی پر بڑی تشویش کا اظہار کیا تھا۔ تو ہونا تو پھر یہ چاہیے تھا نا کہ مارکو روبیو کے ساتھ ملاقات میں یہ مسئلہ اٹھایا جاتا، بلکہ امریکہ کو یہ باور کرایا جاتا، جس کا ذکر ہم یہ ڈومیسٹک میڈیا کے اوپر کرتے رہتے ہیں کہ پاکستان میں دہشت گردی کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہے۔ لیکن ظاہر ہے نا کہ اگر اسحاق ڈار کی جانب سے ایسی بات کی بھی گئی ہو تو بھئی مارکو روبیو اس کو کیا اہمیت دیں گے، جب ان کو بڑے اچھے طریقے سے یہ پتا ہے کہ معاملات اسحاق ڈار سے نہیں کسی اور سے طے کرنے ہیں، تو پھر ایسی پتلیاں پالنے کا کیا فائدہ؟ آپ سب اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔